ऐसा वाकया पहली बार पेश आया है कि हराम पहन के आए हो और दबाव के बगैर हराम खोलना पड़ रहा हो सदमे में।
आप पहले की अमगन तो फिर आप उन्हें प्रसन्न नहीं करें। चुनाचे ऐसा ही हुआ, थोड़ी देर में हो गई सबने यहां पहुंचा दिया कबानिया कर लिया कि कोई तफसील सूरह में से आएगी। हम लोगों के साथ चलते हैं पढ़ा रहा था इन्ना, और इन्ना के माने बेशक आते हैं। जब अल लगाया जाए तो उसमें हम का इजाफा होता है, बेशक हमने अल्लाह ताला की जात तो वाहिद है, लेकिन अज़मत शान के लिए कभी कभी अल्लाह जमा का सिगा इस्तेमाल करते हैं, तो वैसे इसमें अज़मत शान के लिए इन्ना बेशक हमने लफ्ज़ हम ये ऐसा है जिसमें अल्लाह ताला ने अपने इफ्तिखार का इजहार फरमाया। फतहना फतहना लका, फतह कर दिया हमने आपके लिए, यानी फैसला कर दिया हमने आपके लिए। फतह लक के माने आपके हमने फैसला कर दिया, और फतह अलैका आए तो आपके खिलाफ फैसला कर दिया, हमने आपके लिए फैसला कर दिया। और साथ में फतहन के साथ सिफत है मुबीना, खुली फतह, ऐसी खुली फतह कि सबकी आंखों में नजर आ जाए। तो हमने बेशक आपको एक खुला खुला फतह दे दी। इसको कहा फतह दे दी, ये आपके लिए नहीं है, छह दिन हुदैबिया का मौका है, हुदैबिया में कोई फतह नहीं हुई, लेकिन इस सूरह को अल्लाह ने हुदैबिया की फतह मुबीन कहा। क्यों कहा फतह मुबीन? क्योंकि लोग कहते हैं फतह मक्का मुराद है, फतह मक्का के लिए ये मुकदमा बन गया सूरह हुदैबिया का, और सूरह हुदैबिया से भी ज्यादा अहम उसका एक और जो हदीस अहम बैत रिज़वान है, जिसका जिक्र सूरह में आ रहा है, तफ़सील जाना है, वो बैत रिज़वान का है, अपने मकाम पर तफ़सील जा रही है। यही बेशक अल्लाह ताला ने बैत रिज़वान में जितने लोग शरीक थे सबसे राज़ी होने का ऐलान कर दिया, जितने लोग सूरह हुदैबिया में थे उन तमाम से राज़ी होने का ऐलान कर दिया। ये पूरे के पूरे बुनियादी अहम काम करने वाले साहब सूरह हुदैबिया जब हो गई तो इसको फतह मुबीन क्यों कहा? इसलिए कि अब तक आपस में लड़ते रहे, बदर हुई, वहद हुई, खंदक हुई, इन जंगों में क्या हुआ था? इन जंगों में दोनों तरफ से जंगों ने बदहाल कर रखा था, संभलने का मौका नहीं मिलता था, लेकिन इस सुलह के नतीजे में क्या हुआ? आपस में आना जाना, मिलना जुलना, और जंग से अमन और एक किस्म से मिलने जुलने का माहौल पैदा हुआ। तो सब ने अपना अखलाक पेश किया, अपने तमाम मामला को पेश किया, करने के फजाइल फवाइद तौहीद अखलाक को पेश किया। इस तरीके से अब देखा आपने सिर्फ दो साल की मुद्दत है दरमियान में, सुलह हुदैबिया में कितने थे? 1400 छह हिजरी में, और दो साल के बाद आठ हिजरी में क्या हुआ? 10,000 सहाबा नाज़िर। ये तादाद 2000 में कैसे बढ़ गई? क्योंकि मिलने जुलने से, दावत देने से 1400 लाकर 10,000 हो गए। और इस्लाम का मकसद भी है कि लोग अल्लाह के बंदे बन जाए, इस्लाम फैलना शुरू हो जाए, तो सूरह हुदैबिया और बैत रिज़वान मुकदमा है इस्लाम में दाखिले का, इसी वास्ते इसका नाम फतह मुबीन रखा गया। ये जान पा इन्ना फतहना लका फतह मुबीना, बेशक हमने आपको खुल्ला खुल्ला फतह दे दी। लिया फिरा, लिया फिरा में जो लाम ज़र ली है कि तारीफ के लिए है, तारीफ जब फिरा मफरत कर देना, लगा आपके लिए अल्लाह इसमें साथ मा तकद्दम जो आगे भेजा है, मिन रब्बिका आपकी खताएं, व मा तअख्खर और जो पीछे है आपकी खताएं, और जो तिम्मा नियामतहु और पूरी कर दे, तकमील कर दे अपनी नियामतें, अलैका आप पर, व यहदीका और आपको रहनुमाई करे, सिखाए सिरात मुस्तकीम सीधे रास्ते की। ये सूरह फतह की आयत नंबर 2 बहुत अहम है अकीदे के लिहाज से, और बहुत अहम है जिंदगी का रुख मोड़ने के एतबार से। जिन लोगों ने इन आयतों में इजाफा और कदम कर दिया है, उसका असर यह हुआ कि उम्मत गुमराह की तरफ चली गई। सही और सही ठोस तर्जुमा इसका यह है ताकि अल्लाह मगफिरत कर दे आपकी सब खताएं अगले और पिछले। कहते हैं कि फतह मुबीन से ताल्लुक क्या है? खताएं माफ करने का पहला सवाल तो यह, फतह मुबीन से ताल्लुक यह है कि जब आपने सुलह हुदैबिया किया और लोगों को रुकावटें दूर हो गई इस्लाम में दाखिल होने के, तो जितने ज्यादा लोग इस्लाम में दाखिल होंगे यानी अल्लाह के बंदे बनना शुरू हो जाएंगे, उन तमाम के अमाल का अजर आपके खाते में जाना शुरू होगा। दुनिया व आखिरत में हर मकाम पर आपको साजा मिलेगा, क्योंकि आपको जरिया बनाकर अल्लाह ने इनको इस्लाम दिया, ईमान दिया। तो जितने लोग इस्लाम में आएंगे, ईमान में आएंगे, उन तमाम के इस्लाम में आने का जरिया आप बने, और आपके पास जरिया सूरह हुदैबिया होगी। इसलिए आगे सवाल आएगा, साहब ने पूछा कि आपके बारे में फतह मुबीन है, मगफिरत है, खान आपके सामने हमारे लिए क्या है? अल्लाह ने उसका भी जवाब दिया है आयत नंबर 7 में गुफ्तगू आई है। इस तरीके से सहाबे किराम ने जितने आपके साथ थे उन तमाम के लिए बहुत खुशहाली है, इस वजह से अल्लाह ने आपके अगले पीछे तमाम को माफ कर दिया। अल मासूम खता से मुराद क्या है? लफ्ज़ ज़म्ब है, ज़म्ब के माने उर्दू में गुनाह तर्जमा किया है, मगर यहाँ तर्जमा है खताएं। असल में लफ्ज़ ज़म्ब का तर्जमा उर्दू में करने के लिए लफ्ज़ खताएं है या गुनाह है और कोई लफ्ज़ है नहीं, लेकिन अरबी के लिहाज से लफ्ज़ ज़म्ब ना गुनाह कबीरा के वास्ते आता, ना गुनाह सगीरा के वास्ते आता, बल्कि लफ्ज़ ज़म्ब आता है इज्तिहादी खता के लिए, उसे खता ही तर्जमा किया, इज्तिहादी खता। और इज्तिहादी खता इस्मत नबूवत के खिलाफ नहीं है, इस्मत अंबिया के खिलाफ नहीं है, इज्तिहादी खता ये नबूवत के खिलाफ नहीं है, इस्मत के खिलाफ नहीं है, और ना ही मुराद। तो तर्जमा क्या होगा? ताकि अल्लाह आपकी सब अगली पिछली खताएं माफ कर दें, अगली और पिछली, यानी नबूवत के ऐलान से पहले की अगली हो गई, और नबूवत के ऐलान के बाद पिछली हो गई, या फतह मक्का से पहले की, फिर फतह मक्का से पहले की अगली हो गई, और फतह मक्का के बाद की पिछली हो गई, अगली पिछली तमाम खताएं अल्लाह ने माफ कर दिया। इस बात है तरके होगा या इस्तेहादी खता। अब इस्तेहादी खता कहां कहां होगी जिंदगी भर में, उन तमाम को पेश करें तो मान बदल जाएगा। बहुत अच्छी बात है, कई मकाम के चांद ही कुरान ने खुद कर दिया है, अहादीस में गए बगैर, जिसमें से एक शहर का वाकया सरतारी में बता चुकी है, बदल में पहले से फिर का छोड़ने का वाकया है, तभी सूरह नंबर में आ चुकी है। इस तरीके से इस्तेहादी खता का तस्करा कई वाकया, यही सब यहाँ पर अगले पीछे तमाम खताओं को अल्लाह ने माफ कर दिया, और आगे समझा इतनी मकाम हो रही और पूरी करते आप पर अपनी नियमतें, दुनियावी नियमतें भी उखरवी नियमतें। उखरवी नियमतें क्या है? अल्लाह ताला ने आपको जो मकाम दिया है वो रफ़ात और बुलंदी किसी को हासिल नहीं। दुनिया का मकाम यह है कि आपको नबूवत दिया, कुरान दिया, मुजज़ात दिए, फतह मुबीन दिया, और अल्लाह ने लफ्ज़ वजह दिया था, और आपको रहनुमाई करे, सिराता मुस्तकीमा, सिराता मुस्तकीम की तरफ आपको पहले से सिराता मुस्तकीम पर है,
جب سارے مستقیم پر پہلے ہی سے ہیں تو پھر سورہ حدیبیہ کے اور فتح مکہ کے برکت سے سارے مستقیم پر آنے کا کیا مطلب ہو؟ یہ لکھا ہے قاضی نے, اس کی پوری وضاحت ہونے کی سورہ فاتحہ کے تسمیہ کہ ہدایت کے کئی درجات ہیں, ہدایت کے کئی درجات ہیں. اسی لیے نبی بھی نماز میں کیا پڑھتے ہیں؟ اہدنا صراط المستقیم, ہم کو چلا سکتے راستے پر. ولی بھی یہی پڑھتے, عالم یہی پڑھتے, غیر عالم یہی پڑھتے, صحابہ یہی پڑھتے. جب سب کے سب ہدایت پر ہیں تو ہدایت میں سے کیا مانگ رہے ہیں؟ آپ صاحب ایمان ہیں, صاحب اسلام ہیں, آپ ایسے ہدایت پر چل رہے ہیں, پھر آپ نماز میں کیا کہتے ہیں؟ اہدنا صراط المستقیم, ہم کو چلا سکتے راستے پر. اسی کی تفسیر میں لکھا ہے کہ ہدایت کے درجات, ہدایت کے درجات جس طرح چھت پر جانے کی سیڑھیاں ہیں, کئی سیڑھیاں ہیں, کوئی پہلی پر, کوئی دوسری پر, کوئی تیسری پر, کوئی چوتھی پر. تو جو شخص جس سیڑھی پر ہے اس کے بعد کی سیڑھی کا مطالبہ اللہ سے کرتا ہے, یہاں تک کہ اللہ کا قرب خاص سب سے زیادہ سید الانبیاء کو اللہ نے عطا فرمایا, وہی یہاں قرب خاص مراد ہے. اسی کو مقام محمود کہا ہے, کسی ایسے بات پورا کہا ہے, لیکن وہ اللہ ہی کو معلوم ہے کہ کیا کیا عطا فرمایا اللہ نے ساتھ مطلب کے ذریعے سے. تو امت کا کوئی طبقہ ایسا نہیں رکا دے کہ ہم تو ساتھ مستقیم پا چکے ہیں, ہم کو مدد کی ضرورت نہیں ہے. جب تک ایمان پر خاتمہ نہ ہو جائے تب تک بندہ ساتھ مستقیم کو ماننے پر مکلف کیا جائے, مانتے ہی رہو. یہ ساتھ مستقیم تو ترجمہ کیا ہوا؟ تاکہ اللہ آپ کی سب تک لیے پچھلی خطائیں معاف کر دے اور آپ پر اپنے احسانات کی تکمیل کر دے اور آپ کو سیدھے راستے پر لے چلے جیسا کہ اب تک آپ چل رہے ہیں. یہ ہے مفہوم. اب لوگوں نے جو ہیرا پھیری کی ہے تھوڑا سا اس کو بتا کر دو تاکہ آپ توجہ کے ساتھ ان کی غلطیوں کو پکڑ سکیں جس سے لوگوں کو گمراہ کرنے کا موقع ملا. میں نام لیے بغیر بات کرتا ہوں, تحقیق کر لیں, آپ تحقیق کر لیجیے. بعض لوگوں نے یہاں لیا فی الحال لگا کے بجائے لفظ امت کا اضافہ کر دیا ہے اور کہا یہ امت ہی کا تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے امت کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دے. اس طرح کہتے ہیں آپ کی برکت سے اگلوں کے اور پچھلوں کے گناہ معاف. یہ دو ترجمے بھی ہیرا کیجیے. لفظ امت اس نے کہا ہے قرآن کریم کے لفظ میں اضافہ نہیں کر سکے, لیکن لفظ امت کا اضافہ ترجمے کے اندر کر کے انہوں نے ایک برائی پھیلائی. وہ کیا ہوا برائی؟ جب بندہ پڑھے گا کہ ہمارے نبی کی برکت سے عمر کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف ہو گئے, اگلوں کے پچھلوں کے سارے گناہ معاف ہو گئے, تو اب اس کو نماز پڑھنے کی کیا ضرورت پیش آئی؟ حج کرنے کی ضرورت کیا پیش آئی؟ زکات دینے کی ضرورت کیا پیش آئی؟ سچ بولنے کی عادت کیا پیش آئی؟ وہ کیوں کرے گا عمل شریعت پر؟ تو اس کے اگلے اور پچھلے سارے گناہ معاف ہو چکے ہیں تب تو آزاد ہو گیا. دوسرا مطلب یہ نکلا اس کا کہ نبی کی برکت سے اگلوں کے پچھلوں کے سب گناہ معاف ہو گئے, اب عمر کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, صرف ہماری خوشامد کرو اور ہم سے آ کر تسلیم نامہ حاصل کرو کہ ہاں تم عاشق رسول ہے. بس ہم نے تم کو تسلیم نامہ آ کر دے دیا کہ تم صادق ہیں اور عاشق ہیں تو تمہارے مطلب کرواتے کافی ہے, تمہیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں. یہ کن لوگوں نے کیا ہے ہم سے کوئی مطلب نہیں, جس نے بھی کیا کیا آپ لازم ہے کہ ترجمہ اللہ سے کریں. اسی واسطے ہم نے کوشش بھی کی ہے المصداق القرآن نکل کے کہ آپ خود ترجمہ کر کے بینک میں بنتے تاکہ معلوم ہو جائے کیا ہو رہی ہے, کیوں قرآن لکھی نہیں اسی واسطے تاکہ عمر کہاں تک قرآن کریں گے ایک طرف سے بات کر سکے. اور جن لوگوں نے دھوکہ دینے کی کوشش کی ہے ان تمام کا راز فاش ہو جائے. ایک طبقہ ہے جو امت کے ہر برے اچھے کام سب پر تہمت لگاتا ہے کہ تم صحیح کر رہے ہو, سب دیتے ہو, اور امت کسی میں خوش ہونا چاہتی ہے کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں صحیح کر رہے ہیں. اور انسان کی فطرت ہے جب اس کو روکا جاتا ہے تو اس کو غصہ آتا ہے, اس کی ہمیں ہمیں جائے تو آگے بڑھتا ہے. قرآن کریم کی اس آیت میں بہت سے لوگوں نے غلطی کی ہے اور غلطی کے غلط ہونے کی ایک دلیل بھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر 1431 سال ہو گئے کسی بھی مفسر نے یہ ترجمہ نہیں کیا ہے امت کا اضافہ کر کے سوائے ہندوستان کے لوگوں, سوائے ہندوستان کے مفسرین کے جن میں سے چند لوگ ہیں دنیا کے کسی مفسر نے انگریزی میں عربی میں کسی بھی زبان میں ترجمہ کرتے ہوئے امت کا اضافہ نہیں کیا. حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے 1431 سال ہو گئے, تفسیر نہیں تھی صحابہ کے زمانے میں, تابعین کے زمانے میں کسی نے مفسر نے کہا کہ آپ کی برکت سے آپ کی امت کے اگلے پچھلے گناہ معاف ہو گئے, پوری امت ہماری معصوم ہو گئی. ہاں عقیدہ ہمارا یہ ہے سارے انبیاء معصوم ہیں صحابہ محفوظ ہیں, لیکن امت ہماری معصوم نہیں ہے, امت سے گناہ ہوتی ہے. بلکہ حدیث میں آتا ہے دونوں بنی آدم خطا ہو, سارے بنی آدم خطا کار ہیں اور جتنے خطا کار ہیں ان میں بہترین خطا کار وہ توبہ کرنے والے ہیں. تو آدم اور ابن آدم اس میں نبیوں کو اللہ نے معصوم کہا ہے, صحابہ کو محفوظ کہا ہے, بلکہ انسانوں سے غلطیوں کو ختم نہیں کر دیا. اسی واسطے ہم مکلف ہیں اللہ عمین ضرور نفسی ضرور کثیرہ پڑھنے پر معمول کیے گئے اللہ کی طرف سے, ہر لوگ ہر روز پانچ نمازوں میں اور ہر سلام دینے سے پہلے اعتراف کرتے ہیں کہ ہم بڑے قصوروار ہیں. اگر گناہ پہلے سے معاف ہو گئے ہیں تو اعتراف کرنے کی ضرورت کا پیش ہے, تو توبہ استغفار کی ضرورت کا پیش ہے. اسی لیے یہ امت کو گمراہی کی طرف دعوت دینے کے برابر ہے. اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے. وَيَا سُنَكَ اللَّهُ نَسْلَمْ عَزِيزًا, اور اللہ مدد کرے آپ کی بھرپور مدد. نسلم کی صفت ہے عزیزًا, اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے سے مدد کی ہے, یہاں مراد ہے ایسی مدد کہ پورا غلبہ حاصل ہو جائے. نسلم تھا عزیزہ, عزیز کے معنی غلبہ بامیشن, یعنی اب آپ کے سامنے کوئی ٹکنے والا نہیں ہے. چنانچہ مکہ فتح ہو گیا تو سارے طرف رکاوٹ ڈالنے والا کوئی نہیں تھا, جو آگا گیا صاف ہوتا کرا گیا. یہ ہے اصل میں نسل عزیزہ, ایسا غلبہ جس کے پاس کسی قسم سے کوئی رکاوٹ گزار نہ ہونے پر. صحابہ کرام کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں اللہ نے کیا دیا؟ یہ سوال کیا گیا تھا, یہاں سے آگے فرمایا ہے صحابہ کرام کے دل میں سکینہ دیا. سکینہ مطلب سکون. ہر آدمی اپنے اوپر جذبات پر قابو نہیں پا سکتا, غصہ آ گیا تو غصے میں رہتا اور بزدل ہو گیا مایوس ہو گیا تو مایوسی میں رہتا, لیکن صحابہ کا یہ حال ہے آپ نے ہاتھ بڑھایا کہ جہاد کرنا ہے, سب نے ہاتھ دے دیا ہم جان دینے لگے, پھر آپ نے کہا سنا کرنا ہے سنا بھی راضی ہو گئے. یعنی بیک وقت اللہ رسول کے نام کے یہ جذبہ کہ لڑنے کا حکم لڑنے کو تیار, دڑنے کا حکم دڑنے پر تیار, سنا ہمیں بھی راضی لڑنے پر بھی راضی, جان دینے پر بھی راضی, مدد سے ہٹنے پر بھی راضی. جذبات کے موقع پر قابو پانا یہ بہت بڑا اللہ کا انعام ہے, دل میں سکون کا حاصل ہونا, یہی انعام کے سوا ہوگا. وہ اللہ نے انزل سکینۃ فی قلوب المؤمنین, وہی ہے جس نے اتارا سکینے کو مسلمانوں کے دلوں میں, ایمان والوں کے دلوں میں. لیزدادو تاکہ زیادہ ہو جائے ایمان, ایمان مع ایمان ان کے موجودہ ایمان کے ساتھ اور اضافہ ہو جائے. پہلے سے وہ یقین کرتے ہیں, پہلے سے وہ اطاعت کرتے ہیں, پہلے سے ان میں ماننے کا جذبہ ہے, اب اس موجودہ جذبے کے ساتھ
یا مزید مانتے مانتے ان کے ایمان میں تربیت پہنچے. امام بخاری نے کو نقل کر دیا ہے اس دیار ایمان کی بات میں. دیکھو ثابت ہوا کہ ایمان گھٹتا اور بڑھتا بھی ہے. حالانکہ یہ بات آپ کو وہی ملے گی ان شاء اللہ کہ اس دیار ایمان سے کیا مراد ہے. پہلے ایک حکم تھا اس پر اطاعت, دو حکم آیا دو پر اطاعت, تین حکم آیا تین پہ اطاعت. یہ یہاں مراد ہے اس دیار ایمان سے. یہاں یہ مراد ہے اللہ تعالیٰ نے سرگیدی کا نزول فرمایا اور وہاں سوال فتح کا 1400 صحابہ یا پھر فرشتوں کی تعداد جس طرح 3000-5000 کا تذکرہ کیا ہے, یہ سب تسلی کے لیے ہے. ورنہ اللہ کے پاس جو لشکر ہے اس سے فتح دلانے کے لیے کوئی بھی حکم بھیج سکتا ہے. بہترین کسی انسان کی عدد کی کوئی ضرورت نہیں. اور اللہ کی ملکیت میں آسمانوں کے لشکر اور زمین کے لشکر سب اللہ کی ملکیت میں. وکان اللہ علیمن حکیمن اور ہیں اللہ علم والے حکمت والے. علم سے مراد احاطہ ہے ہر چیز کا, اور حکمت سے مراد کسی بھی حکم میں حکمت کے خلاف کوئی چیز نہیں. سمجھ میں آئے تب بھی سمجھ میں نہ آئے تب بھی ہر حکم اللہ کا حکمت سے ممنوع برابر. اس میں کیا حکمت تھی؟ زمین اور آسمان کے درمیان جو اللہ کا فیصلہ ہے اس میں کیا حکمت تھی؟ اللہ فرماتے ہیں لِيَدْخُلَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ, تاکہ اللہ داخل فرمائے مسلمان مردوں کو مسلمان عورتوں کو جنات ایسے باغات میں تجری من تحتها الانہار کی بہتی ہے اس کے نیچے نہریں خالدین فیہا رہا کریں گے اس میں ہمیشہ. وَيُكَفِّرُ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ, اور دور کر دے گا اللہ ان سے ان کی تمام خطائیں. اللہ تعالیٰ نے ان کی تمام خطاؤں کو دور کرنے کا فیصلہ فرمایا ہے. یہ اللہ کے حوالے. وکان ذلك عند الله فوزا عظيما, اور یہ ہے اللہ کے نزدیک بہت بڑی کامیابی. دنیا کی نظر میں کامیابی کیا ہے؟ دنیا کا حصول, دنیا کی ترقی. اللہ کے نزدیک کامیابی کیا ہے؟ کہ مومن اپنے دائمی گھر میں آ جائے جس کا نام جنت. یہ بتایا گیا دنیا میں جتنے لوگ ہیں جو مبارکباد دیتے ہیں خوشخبریاں دیتے ہیں تم کامیاب ہو گئے بولتے ہیں, قرآن کی نگاہ میں وہی کامیاب ہے جس کا نام عمل دائیں ہاتھ میں آئے اور معاشرے میں نام دیکھ پکار دیا جائے کہ فلاں بندہ کامیاب ہو گیا. اب کبھی ناکام نہیں. یہ ہمارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اطاعت کر کے ان کے ایمان میں اضافہ ہونے کا جو موقع دیا گیا اس کا مقصد کیا ہے؟ کہ ایمان والے مرد ایمان والی عورتیں یہ سب ایسے باغات میں جائیں جس کے نیچے نہریں جاری ہیں اس میں ہمیشہ رہا کریں گے اور یہ ان کی خطاؤں کو اللہ دور کرے گی. یعنی کچھ نئے کام ایسے ہوتے ہیں تو ان کی برکت سے خطائیں دور ہو جاتی ہیں اور اللہ کے نظر میں یہ کامیابی ہے. کوئی مومن بندہ جنت سے باہر ہے تو وہ کامیاب کیسے ہو؟ جنت میں ہے زیادہ اس کو حاصل ہے اللہ کی قربت رضا اس کو حاصل ہے یہ بندہ کامیاب ہے. اس کے برخلاف جن میں ایمان نہیں ہے اور جو نبی کی آواز پر لبیک کہنے کے بجائے آنا کھانی کر گئے جس کا ذکر اگلے رکوع میں آ رہا ہے پیچھے رہ گئے, ان تمام منافقوں کے بارے میں آیت شریف موجود ہے ويعذب المنافقين والمنافقات, تاکہ اللہ عذاب دے منافق مردوں کو منافق عورتوں کو. یہ منافق کون ہے؟ جو نبی کے بلانے پر بہانہ کر رہے ہیں. آگے چل کر بات سنیں گے انشاءاللہ. اولا تو ان کو عذر تھا نہیں, صرف بہانہ تھا, اور اگر فرض محال سپوز ان کو عذر تھا بھی تو نبی کے بلانے کے بعد کوئی بھی کام اس سے زیادہ اہم نہیں ہو سکتا کہ نبی کی آواز پر لبیک کہا جائے. اب اگر تو تھا نہیں کچھ لیکن اگر وہاں میں کوئی عذر تو اس کو چھوڑ کر نبی کے ساتھ رہنا چاہیے تھا کہ تقاضا ایمان. انہوں نے اس کو سمجھانا اس کو سمجھا اس وقت اللہ نے کہا کہ تاکہ عذاب دے منافق مردوں کو منافق عورتوں کو, وہ مشرکین والے مشرکات اور مشرک مردوں کو مشرک عورتوں کو, کیونکہ یہ بھٹکائے ہوئے تھے انہیں کے ان سے وابستہ ہو گئی. اور اہم چیز جو جز ہے دونوں کے درمیان مشترک ہے وہ کیا ہے؟ الغانین باللہ لمن نسوا, یہ بدگمان تھے اللہ کے ساتھ برا گمان رکھ کے بیٹھے ہوئے تھے کہ اللہ اپنے ان ماننے والوں کو صفائی ہستی سے مٹا دے گا گھر واپس نہیں آ سکیں گے. یہ بدگمان تھے. ان بدگمانی کرنے والے تمام کے تمام لوگوں کو اللہ نے فیصلہ کر دیا ہے کہ ان کو عذاب ہوگا. الزانی زن سے بنا, زن کے معنی گمان, گمان اچھا بھی ہوتا ہے گمان برا بھی ہوتا ہے, اس کی جمع ہے غانین, اور اسی کو ظاہر کرنے کے واسطے زنت کے ساتھ سو لگائے. زنت سو کے معنی زنت سو برا گمان. اللہ کے ساتھ بندے کو گمان اچھا ہونا چاہیے مگر انہوں نے برا گمان کیا. اسی واسطے حدیث میں آتا ہے ورنو بالمؤمنین خیرا, ایمان والوں کے ساتھ اچھا گمان رکھو, اور یہاں پہ بدگمان ہو رہے ہیں اللہ سے اور اللہ کے رسول سے. اسی واسطے ان کی بدگمانی بتاتی ہے کہ دل میں محبت کچھ بھی نہیں. جواب دیا اللہ نے علیہم دائرۃ السوء, برائی کی چکی اور برائی کی گردش اور برائی کا ہدف خود یہی لوگ بننے والے ہیں. اب انہیں برابر آئے گا علیہم, انہیں پر ہے دائرۃ السوء برائی کا چکر. دائرہ گول گھرنے کو دائرہ کہتے ہیں, دائرہ کہتے ہیں گول چیز, برائی کا چکر برائی کی گردش گردش زمانہ انہیں پر پڑنے والی ہے. وغضب اللہ علیہم, اور اللہ کا غضب ان پر پڑے گا. ولعنہم, اور اللہ نے ان پر لعنت بھی کی ہے. ہم مجھے بتائیے کیا باقی بچا؟ اللہ کا غضب, اللہ کا طیش, اللہ کا جلال, اللہ کا غصہ. اللہ کی لعنت کیا ہے؟ لعنت رحمت کسی ہے, مقام رحمت جنت ہے اور مقام لعنت جہنم ہے. تو خدا کی لعنت بھی ہے, پھٹکار ہے اللہ کے اوپر. تو زمانے کی گردش ان کے اوپر, خدا کا غضب ان کے اوپر, خدا کی لعنت ان کے اوپر. وعد لهم جہنم, اور تیار کر دیا اللہ نے ان کے واسطے جہنم کو, جہنم تیار ان کے واسطے. اور یہ بس سمجھو کہ جہنم بھی ہم گزار لیں گے. جیسے زمانے میں برے برے حالات آتے ہیں تو ہم کاٹ لیتے ہیں, جیسا پڑتا ویسا گزار لیتے ہیں. فرمایا نہیں, وہ سارا مسئلہ یہ بہت بڑا ٹھکانا ہے, سب کی بس کی بات نہیں. اس جہنم میں جانے کے بعد وہاں گزار لینا سب کے بس کی بات نہیں ہے. کچھ مخلوق کو ہم نے پیدا کیا ہے اس جہنم کے لیے, یہ تم اس سے ڈرو, یہ تقاضا ایمان ہے. اسی لیے ہر مومن آخر وقت میں جب آخری رکعت پڑھتا ہے فطر کی تو کہتا ہے اچھا عذاب کا ان عذاب کا بھی کفار پڑے, ہم تیرے عذاب سے ڈرتے ہیں, تیرا عذاب تو کافروں کو بولنے والا ہے. اس کے بعد سونا ہے مرنے کے برابر ہے, بولا اگر ہم اب نہ اٹھائیں تو ہم تم سے پناہ مانگ کے مر رہے ہیں. یہ ہے تقاضا ایمان. اور یہاں پہ ڈرنے کا ہے کہ جہنم کی تیاری کرنے لوگ جھوٹ بول کر نبی کا حکم ٹال کر اللہ کا حکم توڑ کر اپنی اپنی خواہشیں پوری کرنے کے چکر میں ہیں. ان تمام کے لیے دھمکی ہے کہ جہنم کے واسطے بہت بڑا ٹھکانا, تو چاہے کہ ہم بچ جائیں. اللہ نے اپنے لشکر کا تذکرہ کیسے کر دیا؟ زمین ہماری, آسمان ہمارا, درمیان کی ہر مخلوق ہماری, تم کس پر بھروسہ کرتے ہو کہ ہمارے خلاف تم سے بچا ہو؟ کون ہے تمہارا؟ وللہ جنود السماوات والارض, اور اللہ کے لیے ہے لشکر آسمانوں کا اور زمین کا. وکان اللہ عزیزا حکیما, اللہ ہیں غلبے والے حکمت والے. زمین ان کی ہے, آسمان ان کا ہے, فرشتے ان کے ہیں, ہر مخلوق اللہ کی ملکیت ہے. لہذا اللہ کا حکم توڑنے والا کسی اور سے برائی کی امید رکھتا ہے تو وہ اللہ کی مخلوق ہے, اللہ کے حکم کا بھی کام کرے.
इस आय से हमें सबक मिलता है। कभी कभी इंसान समझता है कि मेरी औलाद है, ये मेरी बीवी है, ये मेरा घर है, ये मेरी जायदाद है, ये मेरा शहर है, ये मेरा दोस्त है, ये मेरा मुल्क है, सब मेरा समझता। इसी की नबी यहां करना मकसद है। तुम्हारा जिस्म भी तुम्हारा नहीं है, तुम्हारा हाथ तुम्हारे अमल को जाहिर करेगा मेरे हुक्म से, तुम्हारी नाम तुम्हारे अमल को जाहिर करेगी, तुम्हारी बीवी तुम्हारे खिलाफ बोलेगी, तुम्हारी औलाद तुम्हारे खिलाफ बोलेगी, जमीन तुम्हारे खिलाफ बोलेगी कि मुझ पर यह काम किया गया। तो जमीन और आसमान में जो कुछ है सब अल्लाह की मिल्कियत है, अल्लाह का लश्कर है, अल्लाह गालिब है, उन्हें कोई मालूम नहीं कर सकता। वो हकीम है, किसी काम में हिकमत के खिलाफ कोई हुक्म नहीं मिल सकता।